باب چار خدا اور مسیح یسوع کو جو زندوں اور مردوں کی عدالت کرے گا گواہ کر کے اور اس کے ظہور اور بادشاہ کو یاد دلا کر میں تجھے تاکید کرتا ہوں کہ تو کلام کی منادی کر وقت اور بے وقت مستعد رہ ہر طرح کے تحمل اور تعلیم کے ساتھ سمجھا دے اور ملامت اور نصیحت کر کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی اپنی خواہشوں کے موافق بہت سے استاد بنا لیں گے اور اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر کہانیوں پر متوجہ ہوں گے مگر تو سب باتوں میں ہوشیار رہ دکھ اٹھا بشارت کا کام انجام دے اپنی خدمت کو پورا کر کیونکہ میں اب قربان ہو رہا ہوں اور میرے کوچ کا وقت آ پہنچا ہے میں اچھی کشتی لڑ چکا میں نے دوڑ کو ختم کر لیا میں نے ایمان کو محفوظ رکھا آئندہ کے لیے میرے واسطے راست بازی کا وہ تاج رکھا ہوا ہے جو عادل منصف یعنی خداوند مجھے اس دن دے گا اور صرف مجھے ہی نہیں بلکہ ان سب کو بھی جو اس کے ظہور کے آرزو مند ہوں میرے پاس جلد آنے کی کوشش کر کیونکہ دیماس نے اس موجودہ جہاں کو پسند کر کے مجھے چھوڑ دیا اور تھسلنکے کو چلا گیا اور کسکنس گلتیا کو اور تیتوس دلمیتیا کو صرف لوکا میرے پاس ہے مرکز کو ساتھ لے کر آ جا کیونکہ خدمت کے لیے وہ میرا کام کا ہے تخیقس کو میں نے افسوس بھیج دیا ہے جو چوغا میں ترواس میں کرپس کے یہاں چھوڑ آیا ہوں جب تو آئے تو وہ اور کتابیں خاص کر رکھ کے تو مار لیتا آئیو سکندر ٹھٹھیرے نے مجھ سے بہت برائیاں کی خداوند اسے اس کے کاموں کے موافق بدلہ دے گا اس سے تو بھی خبردار رہ کیونکہ اس نے ہماری باتوں کی بڑی مخالفت کی میری پہلی جواب دہی کے وقت کسی نے میرا ساتھ نہ دیا بلکہ سب نے مجھے چھوڑ دیا کاش کہ انہیں اس کا حساب دینا نہ پڑے مگر خداوند میرا مددگار تھا اور اس نے مجھے طاقت بخشی تاکہ میری معرفت پیغام کی پوری منادی ہو جائے اور سب غیر قومیں سن لیں اور میں شیر کے منہ سے چھڑایا گیا خداوند مجھے ہر ایک برے کام سے چھڑائے گا اور اپنی آسمانی بادشاہی میں صحیح سلامت پہنچا دے گا اس کی تمجید عبدالآباد ہوتی رہے آمین پرسکا اور ایکولا سے اور اونیسیفروس کے خاندان سے سلام کہ ایراستوس کرنتھس میں رہا اور ترفیموس کو میں نے مکیتوس میں بیمار چھوڑا جانوں سے پہلے میرے پاس آ جانے کی کوشش کر یوبلوس اور پودیونس اور لینیوس اور کلدیا اور سب بھائی تجھے سلام کہتے ہیں خداوند تیری روح کے ساتھ رہے تم پر فضل ہوتا رہے